الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر واسق إذا وقب ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المسلمين وما أرسلت وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته سبحان ربك رب العزة عما يصفون چودھری خاتم حسین مرحوم و محفوظ کے سر ثواب کے لیے یہ پڑھائی کی گئی، 88 قرآن کریم تلاوت کیے گئے، 80,000 مرتبہ درود پاک پڑھا گیا، سورہ مزمل شریف 138 مرتبہ، کلمہ طیبہ شریف ایک اور لا تعداد مرتبہ اوراد و وظائف تلاوت کیے گئے. اللہ کریم ان جملہ کلمات طیبات کا صدقہ چودھری صاحب کی بخشش و مغفرت فرمائے، آپ کی بخیر سا دعا فرمائے. دیگر طلباء کرام تشریف فرما ہے تو سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ سب کی دعائیں چودھری خادم حسین صاحب کے حق میں قبول ہو. آمین. الحمدللہ رب العالمین بلا کے بعد للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحابہ و اہل بیتہ اجمعین. یا اللہ جس قدر تلاوت کلام پاک ہم کو نعت کلمات طیبات اور جو ختم قرآن پاک میری ملت کیے گئے اور جملہ کلام پاک، یا اللہ جو ختم شریف تلاوت کیا گیا، محفل پاک میں جو ذکر و اذکار ہوا، عارفانہ کلام پیش کیا گیا، یا اللہ شہداء کربلا کا ذکر کیا گیا، یہ جملہ کلمات طیبات تیری بارگاہ بے نیاز میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا اللہ اپنی شان وادنیت کے توسل سے یہ جملہ کلام پاک حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. آقا علیہ السلام کے وسیلہ و جلیلہ سے یا اللہ بابا جی بخت جمال قادری رحمت اللہ علیہ آپ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. اور آپ کے توسل سے چودھری خادم حسین صاحب کے درجات کی بلندی کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما. یا اللہ چودھری صاحب کے خاندان سے جتنے بزرگ مرد اور بچے آج تک میرے آقا علیہ السلام کے امتی ہو کر اس دنیا فانی سے رحلت فرما چکے، ان سب کو ثواب عطا فرما اور جوار رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ و جلیلہ سے اس علاقے سے، اس بستی سے، چودھری صاحب کی سنگت سے، میرے آقا کی امت سے جتنے لوگ وصال فرما چکے ہیں، یا اللہ ان سب کو ثواب عطا فرما اور جنت الفردوس میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما. ماری صاحبہ کا مولانا صاحب نے ذکر کیا، ان کے بھتیجی بیمار ہیں، یا اللہ شفاء کاملہ عطا فرما، سب بیماروں کو صحت عطا فرما. یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اولاد عطا فرما، اپنے محبوب علیہ السلام کے ذکر کا صدقہ ان کے دامن گورے مراد سے پر فرما. یا اللہ جو سنگی مقروض ہیں قرضے سے رہائی عطا فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور فرما، سب کے رزق میں کاروبار روزگار میں برکتیں عطا فرما، رزق حلال عطا فرما اور بے حساب عطا فرما. یو کے میں بھائی رئیس صاحب کے جتنے ساتھی، ان کے برادران، سب کی خیر فرما اور جتنی وہاں فیملیاں ہیں ان سب کی خیر فرما، نظر کرم فرما، ان کی ظاہری باطنی پریشانیاں دور فرما.
اور مشکلیں آسان فرما. جتنے لوگ رزق حلال کی تلاش کے لیے نکلے ہیں یا اللہ انہیں کامیابیاں عطا فرما, نگاہ کرم فرما, یا اللہ اس گھر میں رحمتیں برکتیں عطا فرما. مولا کریم چودھری صاحب کے اہل خانہ مائی صاحبات کو صحت عطا فرما, ان کا سیاح اپنی اولاد پہ تا دیر عطا فرما, نگاہ کرم فرما, ان سب بھائیوں کی خیر فرما, حاضرین پہ نظر کرم فرما. یا اللہ شہداء کربلا کا صدقہ, ماہ محرم شریف کا صدقہ اور امام علی مقام کی عظیم شہادت کا صدقہ, یا اللہ ان دعاؤں کو قبول فرما, نظر کرم فرما. یا اللہ عالم اسلام کی خیر فرما, ہمارے وطن عزیز کشمیر کو آزادی عطا فرما, پاکستان کی حفاظت فرما. آئی جو 14 اگست ہے, یوم پاکستان منایا جا رہا ہے, یا اللہ کرم کر ایک دن آئے کہ کشمیری بھی اپنے وطن کی آزادی کا دن بنا سکے. مولا کریم تیری بارگاہ میں کوئی کمی نہیں, غیبی دست قدرت سے کشمیری قوم کی مدد فرما, نظر کرم فرما. اور جو نوجوان آج بھی اپنے وطن کی آزادی کے لیے تحریک میں شامل ہیں, جیلوں میں ہیں, سزائیں بھگت رہے ہیں, اور بالخصوص یاسین ملک صاحب, ان کے جتنے ساتھی ہیں, یا اللہ سب کو رہائی عطا فرما اور کشمیر کو آزادی عطا فرما. یا اللہ شہداء کربلا کا صدقہ اور امام علی مقام کی عظیم شہادت کا صدقہ, یا اللہ کشمیری شہداء کی قربانیوں کو قبول فرما اور نگاہ کرم فرما, پاکستان کی خیر فرما, حفاظت فرما, اور اس ملک میں جو سب سے بہتر مخلص لیڈر ہیں, یا اللہ انہیں کامیابیاں عطا فرما اور ان کی مدد فرما, ان کی پریشانیاں دور فرما, مشکلیں آسان فرما. علماء اہل سنت کی خیر فرما, مشاہد کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پہ عطا فرما, یا اللہ ہمیں عقیدہ حق عطا فرما, نظر کرم فرما. الہی بحق کے بنی فاطمہ برکول ایمان کنی خاتمہ, اگر دعوتم رد کنی بر قبول کہ منو دست و دامان آل رسول. اللہم ربنا تقبل منا انکا انت سمیع العلیم, وصل اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتی کا. یا ایک بار کہیں سبحان اللہ.